लोग ऐसे होते हैं जिनको कुछ सलाहियतें मिल जाती हैं, या तो माल मिल जाता है, या शोहरत मिल जाती है, या वो खूबसूरत होते हैं, या ताकतवर होते हैं। तो नॉर्मली जब इतनी सारी चीजें किसी के पास होना, उसके तो पैर ही जमीन पे नहीं रहते, उसकी तो टोर ही बदल जाती है, उसका स्टाइल ही चेंज हो जाता है। अल्लाह के हबीब का आलम यह है कि सरे अर्श पर है तेरी गुजर, दिले फर्श पर है तेरी नजर, मलकूत तो मुल्क में कोई शय नहीं वो जो तुझ पे आया नहीं। मकाम यह है, मगर आजिज़ी का आलम यह है, इनकिसारी का आलम यह है कि एक बार अपने कमरे से बाहर आए तो सहाबा खड़े हो गए। नबी पाक फरमाते हैं तुम मेरे लिए इस तरह ताज़ीम के लिए खड़े ना हुआ करो जैसे अजमी लोग एक दूसरे के लिए खड़े होते हैं। अल्लाह अकबर। सहाबा नबी पाक की ताज़ीम ना करते तो किसकी ताज़ीम करते? मगर प्यारे आका का एटीट्यूड क्या है, नबी पाक का अंदाज क्या है कि रब के हबीब हैं, वजह तखलीक कायनात हैं, ही इज द रीजन ऑफ द ऑल क्रिएशन। लेकिन जब इस तरह सहाबा इकराम खड़े होते, आका इसे पसंद ना फरमाते, घर के काम करते, अपने घर वालों के हाथ बटाते, अपने खादिमों के साथ काम में हाथ बटाते, अपने खादिमों के साथ बैठकर खाना खाया करते। कभी ऐसा होता, एक बार क्या हुआ, एक शख्स नबी पाक के दरबार में पहली बार आया, फर्स्ट टाइम। उसने बहुत सुना था अल्लाह के नबी हैं, पूरे अरब के लीडर हैं, तो वो डरने लगा, वो नबी पाक की हैबत नबूवत से कांपने लगा। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने क्या प्यारे जुमले इरशाद फरमाए और बड़ी बड़ी कमाल की इनकी सारी फरमाई। मजमून कुछ यूं था कि तुम मुझसे क्यों लरज़ रहे हो, क्यों घबरा रहे हो, मैं कोई जब्बार बादशाह नहीं, मैं कोई जब्बार हाकिम नहीं। अल्लाह अकबर। ये अंदाज था लोगों को बिल्कुल सेटिस्फाई करने का और लोगों के साथ घुल मिल कर रहने का। ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, आजिज़ी का आलम यह है, चटाई पर सोना है, कभी खाक पर सोना है, कभी खजूर पानी है, और कभी दो दो दिन तक खाना भी नहीं है, मगर अल्लाह की रज़ा पर राजी हैं। इस पे भी उलमा ने बड़ी डिबेट की है। सुभान अल्लाह। उलमा कहते हैं कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम चाहते तो बादशाहों वाली जिंदगी गुजारते, उनके पास क्या कमी थी? हैं? एक तो सहाबाए किराम बड़े मालदार थे, वो माल का ढेर लगा देते, और खुद अल्लाह के खजानों के मालिक नबी पाक हैं। एक वो अजीम हदीस है ना जिसके बारे में नबी पाक ने फरमाया, जिसका मज़मून है कि मैं चाहूं तो ये पहाड़ सोने के बनकर मेरे साथ चलना शुरू हो जाएं। अल्लाह ने वो इख्तियार अता फरमाया, कुंजी तुम्हें दी अपने खजानों की खुदा ने, महबूब किया मालिको मुख्तार बनाया। अल्लाह के खजानों के मालिक है नबी सरवर, ये सच है नियाजी हम सरकार का खाते हैं। अरे वो तो मालिक है अल्लाह के खजानों के, रब है मौती, ये है कासिम, रिस्क उसका है, खिलाते ये है। अरे ये तो हदीस पाक बुखारी में है कि अल्लाह देने वाला है, अल्लाह मौती है, और मैं कासिम हूं, मैं तकसीम करने वाला हूं। तो जो तकसीम करने वाला उसके पास क्या कमी है? मगर अल्लाह अकबर। हाल क्या था कि कभी जौ की मोटी रोटी तो कभी खजूर पानी, तेरा ऐसा सादा खाना मदनी मदीने वाले है, चटाई का बिछौना, कभी खाक कहीं पे सोना, कभी हाथ का सिरहाना मदनी मदीने वाले। तो है मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, नबी पाक इस तरह आजी किया करते। थोड़ा सा पैसा आ जाए, थोड़ी सी शोहरत मिल जाए, किसी तरह का कोई मकाम मिल जाए, पैर ही जमीन पे नहीं रहते, बात ही नहीं करते गरीबों से। हैं? एक तरफ कहते हैं गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, भाई नबी पाक की आजिज़ी कबूल नहीं, इनकिसारी कबूल नहीं, दिल भरे में लोगों के तकब्बुर से। खुदारा याद रखिए, एक तरफ आजिज़ी के फजाइल हैं और तकब्बुर इतनी बुरी बला है। वो हदीस आप सबको याद होगी कि जिसके दिल में राई के दाने के बराबर तकब्बुर होगा वो जन्नत में नहीं जाएगा। इधर तो दिल पूरा पूरे ही तकब्बुर से भरा हुआ होता है। अपने मुलाजिम के साथ कौन बैठकर खाना खाता है? बल्कि मुलाजिम से हाथ भी नहीं मिलाते, गरीब आदमी को पूछता ही कोई नहीं। ऐसा कोई बुलाए गरीब आदमी, अरे यार बहुत बिजी हैं, आपको पता ही है कितना टाइम आजकल नहीं होता। अमीर की दावत पे सबसे पहले पहुंचे हुए होते हैं, ना बुलाए तो अफसोस होता है, यार सबको बुलाया मार्केट के सेठ ने, मुझे नहीं बुलाया है। लेकिन तुम्हें तुम्हारे मुलाजिम ने भी बुलाया तो उसकी बच्ची की शादी थी। आप बिलीव करें, यकीन करें, आप अपने मुलाजिम अपने किसी गरीब रिश्तेदार के घर दावत में जाए, वो सारी जिंदगी याद रखेगा, इतना दिल से दुआएं देगा। अमीर की दावत में ना जाओ, वैसे 1000 आदमी आएगा, तुम नहीं गए कोई नहीं पूछेगा, याद भी नहीं होगा कि तुम आए कि नहीं आए। हमारा एटीट्यूड ही चेंज हो गया है। प्लीज नबी पाक की आजिज़ी का सदका हासिल करें, लोगों से घुले मिले। जिसे देखें आजिज़ी का एक तरीका क्या है, तकब्बुर दूर करने का एक तरीका हदीसों में आया कि सलाम को आम करो, जिसको जानते हो या जिसको नहीं जानते सबको सलाम करें, आगे बढ़ के खुद सलाम करें, आपका दिल नरम होना शुरू हो जाएगा, तकब्बुर उतरना शुरू हो जाएगा। हम तो हाथ भी उससे बुलाते हैं जिसको जानते हैं, हमारे लेवल का होना चाहिए। नहीं मेरे प्यारे इस्लामी भाई, मैं आपको 2-3 मशवरे देता हूं, आप एक अजब खुशी महसूस करेंगे। एक तो जैसे मैंने कहा कि जब भी आपको आपका मुलाजिम, आपका कोई गरीब रिश्तेदार बुलाए, आप जरूर जाएं उसके घर, उसकी दाल रोटी बैठ के मजे से खाएं, उसके बच्चों से बात करें, उसके घर में बैठ जाएं उसके साथ, उसको फील ना कराएं कि आपको मजा नहीं आ रहा, उसके घर में कमरा अच्छा नहीं है तो रिलैक्स नहीं है, कोई बात नहीं, वो सारी जिंदगी याद रखेगा कि मेरा साहब मेरे घर आया था। दूसरा मशवरा आपको देता हूं, जैसे हम नॉर्मली माशाल्लाह कई लोग यहाँ वेल ऑफ बैठे हैं जनाब, अपनी गाड़ी में भी लोग बैठते हैं, कोई दरवाजा खोलने वाला होता है, कभी कोई ड्राइवर होता है, मार्केट के बाहर या मस्जिद के बाहर खादिम होते हैं, आप इन लोगों से मिला करें। हम लोग बाज़ औक़ात अंदर दाखिल होते हैं, चौकीदार बाहर खड़ा होता है, उससे कोई नहीं मिलता, आप रुक जाए, 1 सेकंड की बात है, सलाम करें, हाथ मिलाएं, मजे से हाथ मुस्कुरा कर, तबीयत कैसी है आपकी, ठीक है, और सब ठीक है, दुआ में याद रखिए। आप यकीन करो, आप अंदर चले जाओगे 10 मिनट तक सोचता रहेगा कि पूरे दिन में एक ही आदमी था जिसने मुझसे हाथ मिलाया, नहीं मिलते लोग। अच्छा कभी आप मस्जिद में देखा होगा खादिम पोंछा लगाता है, उसको एक बार रोके, उसको सीधे से लगा दें, उसको एक बार सीधे से लगाएं, वो खैरियत तो है, बस आपसे मिलना था, तबीयत कैसी है आपकी। हर चीज पैसों से नहीं दी जाती है, कुछ मुस्कुराहटें, कुछ प्यार जो है ना वो जिंदगी भर याद रह जाता है। आला हज़रत कहते हैं ना, शरबत न दें करें बात लुत्फ से, प्यार से तो बात कर लो यार, शरबत न दें करें बात लुत्फ से, ये शहद हो तो फिर किसे परवाह शकर की है, ये वाला शहद तो दे दो फ्री में, ये वो भी नहीं देते, मिलता ही नहीं है कोई उन गरीबों से। मैं एक वाकया भूलता नहीं, कई बार बयान किया, चलो आज फिर कर देता हूँ, शायद किसी एक के दिल पे चोट लग जाए।
اب تو کراچی کے حالات بہتر ہو گئے، اللہ سے دعا کرتے ہیں ہمیشہ بہتر رہیں اور امن و امان رہے، اور جو ابھی بھی پرابلمز ہیں وہ بھی دور ہو جائیں. لیکن ایک زمانہ آپ سب نے دیکھا ہے، ہم سب نے دیکھا ہے کہ مسجدوں کے باہر بھی گارڈ کھڑے کرنے پڑتے تھے، پولیس والے آ کے موبائل کھڑی کرتے تھے تو ہم جمعہ یا عید پڑھ سکتے تھے. تو عید کا دن تھا، ایک پولیس گارڈ جو ہے وہ مسجد کے گیٹ پہ کھڑا تھا. عید کی نماز کے بعد کسی نے اس سے پوچھا کہ آپ کیسے ہیں، عید مبارک. تو وہ کہتا ہے کہ میری بیٹی جو ہے وہ ہاسپٹل میں تھی، مگر مجھے آج عید کے دن اسپیشل ڈیوٹی پر گورنمنٹ نے کہا تھا کہ آپ نے مسجد کی حفاظت کرنی ہے. میں ساری عید کی نماز میں باہر کھڑا رہا، 1000 آدمی اندر گیا، سب نے نماز پڑھی، ایک دوسرے کو عید مبارک کہی، مجھے کسی نے عید مبارک نہیں کہا. وہ رو پڑا، اس کا میں نے ویڈیو خود دیکھا، وہ رو پڑا کہ کیا میں مسلمان نہیں ہوں. آپ سوچیں، ہمیں اس طرح کے لوگوں کو زیادہ ملنا چاہیے. یہ آپ کے دل میں عاجزی پیدا کرے گا. تکبر اللہ کو بہت ناپسند ہے. شیطان کیوں برباد ہوا؟ اس کی ایک ہی تو وجہ تھی نا، اللہ تو اس کو حسد ہو گیا تھا حضرت آدم سے، اس کو تکبر ہو گیا کہ میں بہتر ہوں اس سے. تو آج ہم بھی تو یہ کہہ رہے ہوتے میں اس سے بہتر ہوں، یہ غریب میں امیر ہیں جناب، یہ تو اس خاندان والا تو میں اس خاندان والا، تو یہ فلاں تو میں فلاں. نہیں بھائی، ہم سب آقا کے امتی ہیں، ہم نبی پاک کے امتی، اور وہ اللہ کے حبیب ہو کر غلاموں کے ساتھ کبھی کسی. میں آپ کو ایک اور مشورہ دیتا ہوں، دیکھیں یہ مشورے آپ بھی کہیں گے کہ مولانا صاحب کو کیا ہو گیا، عجیب عجیب باتیں کر رہے ہیں، لیکن جو عمل کرے گا وہ انشاءاللہ دل میں جو سکون محسوس کرے گا نا. آپ نے دیکھا ہوگا آپ کے کبھی کبھی ملازمین گھر سے کھانا لے کر آتے ہیں آفس میں، آپ اپنا لنچ الگ کر رہے ہوتے ہیں، وہ الگ کر رہے ہوتے ہیں. کبھی موقع نکال کر کہ یار کیا ہے آپ کے گھر سے، میں آپ کے ساتھ بیٹھ کر کھاؤں. ہاں، آپ ان کے ساتھ بیٹھ جائیں اور 2 نوالے اس کے گھر کے کھانے کے کھا لیں. حالانکہ اس کا کھانا کم ہو جائے گا، مگر یقین کریں اس کو دل چوڑا ہو جائے گا، اس کو بڑا اچھا لگے گا. الحمدللہ میں نے یہ پریکٹس کی ہے، میں اس لیے آپ کو باتیں بتا رہا ہوں. بلکہ کبھی کبھی دیکھو کسی اور طریقے سے نواز دینا، کبھی اس کو کہہ رہا اس دن جو آپ نے دال روٹی کھلائی تھی نا، اب جب بھی آئے مجھے بتانا، میں نے دوبارہ تمہارے ساتھ کھانی ہے. وہ اسپیشل بنا کے لائے گا، ٹھیک ہے، غریب کے بجٹ پر بوجھ پڑے گا، آپ الگ سے کوئی اس کو ہیلپ بعد میں کر دینا. لیکن یہ دل جیتنے والے کام ہیں، ہمارے دلوں میں بھی عاجزی آ جائے گی، کبھی کسی کو اپنے سے کمتر نہ سمجھیں. تو بہرحال میرے پیارے اسلامی بھائیوں، آج کا یہ بیان ایک تو نبی پاک کے ایک کمال کا ذکر کرنا تھا، اور دوسرا پیارے آقا کا جو وصف عاجزی اور انکساری والا ہے اس کو اپنائیے. کبھی کسی سے غلطی ہو جائے، ملازم سے غلطی ہو جائے تو معافی درگزر بھی کیا کرو. ہر بات کی سزا نہیں دی جاتی، ہر بات پہ ڈانٹا نہیں جاتا. اللہ کے حبیب علیہ السلام کے ایک صحابی کا ایک غلام تھا، اس سے ایک غلطی ہو گئی، انہیں بڑا غصہ آیا، انہوں نے کوڑا اٹھایا اس کو مارنے کے لیے. پیچھے سے آواز آئی کہ کوئی ہے جو تم پر اس سے زیادہ قدرت رکھتا ہے جو تم اپنے غلام پر رکھتے ہو. جب صحابی نے مڑ کر دیکھا تو نبی پاک پیچھے کھڑے ہوئے تھے. آقا تشریف فرماتے کہ حضور میں معافی مانگتا ہوں، اپنے غلام کو آزاد کرتا ہوں. آقا علیہ السلام نے کچھ اس طرح فرمایا، اگر تم ایسا نہ کرتے تو تمہیں آگ چھوتی. مگر آج ملازم کو گالیاں دینا ہے، غلطی ہو جائے تو اس کو منہ میں جو آیا بول دینا ہے. وہ غریب بھی سر جھکا کر اس لیے سنتا ہے کہ سامنے بولوں گا تو نوکری چلی جائے گی. مگر یاد رکھو، آج اگر کسی نے کسی کے ساتھ زیادتی کی نا تو ایک دن آئے گا جب مظلوم کا ہاتھ ہوگا اور ظالم کا گریبان ہوگا. ایک آخری حدیث سنا دیتا ہوں، اس کے بعد اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں. نبی پاک علیہ السلام نے ایک بار صحابہ کرام سے سوال کیا، بتاؤ مفلس کون ہے؟ اچھا، صحابہ نے بھی وہی جواب دیا جو شاید ہم سارے جواب دیں. اگر میں آپ سے پوچھوں بتاؤ غریب کون ہے، مفلس کون ہے، تو آپ کہیں گے جس کے پاس پیسے نہیں ہیں. صحابہ نے کہا حضور جس کے پاس درہم و دینار نہیں ہے وہ مفلس ہے. اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا نہیں. حدیث کا خلاصہ ہے، آپ فرماتے مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن نمازیں بھی لے کر آئے گا، روزے بھی لے کر آئے گا، مگر اس حال میں آئے گا کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کا مال دبایا ہوگا. آج لوگ کہتے ہیں بھائی میں نے نہیں دینے پیسے، جو کرنا ہے کر لو. آج کوئی کر نہیں سکتا نا، تو ایک دن آئے گا جب تمہارے اوپر جب انصاف ہوگا نا اللہ کی بارگاہ میں. آقا فرماتے ایک ایک کر کے لوگ اس کی نیکیاں لے جائیں گے، مگر بندے اتنے سارے ہوں گے کہ نیکیاں ختم ہو جائیں گی، ابھی بھی حق باقی رہے گا. اب کیا ہوگا؟ اللہ تو انصاف فرمانے والا ہے نا، اس کی ساری نیکیاں چلی گئی مگر ابھی بھی حق لینے والے باقی ہیں. نبی پاک فرماتے پھر ان لوگوں کے گناہ اس کے سر ڈالے جائیں گے. ادھر کرنسی جو ہے نا، جو کرنسی کہہ لیں، مال کہہ لیں، وہ اعمال ہی ہوگا. پلس میں وہ ہوگا جس کی نیکیاں زیادہ ہیں، مائنس میں ہوگا جس کے گناہ زیادہ ہیں. تو فرمایا ان لوگوں کے گناہ اس کے سر ڈالے جائیں گے اور پھر اعلان ہوگا کہ شخص کو جہنم میں ڈال دیا جائے. یہ ہے مفلسی کہ قیامت کے دن حقوق العباد لے کے مت چلے جانا. ادھر معافی مانگ لو، کوئی حرج نہیں کہ ملازم کا دل دکھایا، ملازم سے بھی معافی مانگنے میں حرج نہیں ہوتا کہ بھائی میں نے اس دن ڈانٹ دیا تھا یار، اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دینا. بندہ چھوٹا نہیں ہوتا معافی سے، بلکہ اللہ میرے پیر و مرشد امیر اہل سنت کو سلامت رکھے، آپ نے تو وہ تاریخی جملے ارشاد فرمائے جو بندہ سنے تو حیران ہو جاتا ہے. آپ فرماتے ہیں اگر شوہر نے بیوی کے ساتھ زیادتی کی ہے، وہ عورت ہے بھائی لیکن دل وہ بھی رکھتی ہے، وہ کہاں جائے گی بیچاری؟ جو منہ میں آیا، مارکیٹ میں نقصان ہوا گالیاں وہ سنتی ہے. یہ نہ کیا کرو. اب امیر علیہ سنت فرماتے ہیں اگر شوہر نے بیوی کے ساتھ ناحق زیادتی کی ہے، شوہر کو بیوی سے معافی مانگنی ہوگی. باپ نے بیٹے کے ساتھ زیادتی کی ہے، ہم ماں باپ کے حقوق تو بیان کرتے ہیں مگر باپ کے پاس یہ حق نہیں ہے جب چاہے اولاد کو ذلیل کرتا رہے اور ناحق کہتا رہے. فرمایا باپ نے اگر بیٹے کے ساتھ زیادتی کی ہے تو باپ کو بیٹے سے معافی مانگنی ہوگی. اور سنو، آپ فرماتے ہیں اگر پیر نے مرید کے ساتھ زیادتی کی ہے، کتنی بڑی بات ہے یہ، کبھی سنا ہے ایسا؟ فرمایا نہیں، پیر کو مرید سے معافی مانگنی ہوگی. اور سبحان اللہ، ہم تو اس نبی کے امتی ہیں جو خود صحابہ کے سامنے کھڑے ہو کے فرماتے کسی پر میرا حق آتا ہے تو لے دو. واقعہ یاد نہیں کہ ایک صحابی نے کہا حضور میں نے بدلہ لینا ہے، صحابی رسول ہیں تو حضور میں نے بدلہ لینا ہے. صحابہ حیران، یہ بدلہ کیوں لے رہا ہے؟ کہ حضور ایک بار آپ صف درست کر رہے تھے، آپ نے چھڑی سے میرے پیٹ پہ چھڑی ماری، میں آپ سے بدلہ لینا چاہتا ہوں. اللہ اکبر. نبی پاک نے فرمایا آؤ بدلہ لے لو. کہتے نہیں حضور، جب آپ نے چھڑی ماری تھی میرا کرتا نہیں تھا پیٹ پر، پیٹ ننگا تھا، اپنا کرتا اوپر کیجئے. اللہ کے حبیب نے کرتا اوپر کیا، صحابہ کی چیخیں نکل گئیں یہ کیا کرنے جا رہا ہے، مگر وہ بھی تو دیوانے تھے، انہوں نے بدلہ نہیں لینا تھا. دوڑتے ہوئے آئے اور نبی پاک سے لپٹ گئے. کہتے حضور تمنا یہ ہے، جنگ ہونے والی ہے، مرنے سے پہلے میرا جسم آپ کے جسم سے چھو جائے.
پھر مجھے کسی آگ نے نہیں جلانا ہے. لیکن ایٹیٹیوڈ, انداز, اللہ کے حبیب اعلان کر رہے ہیں کسی کا حق آتا ہے تو لے لو. ہمیں معافی میں شرم آ رہی ہوتی ہے, یار ملازم سے معافی مانگوں گا تو میں تو میری ویلیو کیا رہے گی, بیوی سے میں معافی مانگوں گا, میں اپنے بچوں کے سامنے, ارے کچھ نہیں ہوتا, ادھر مانگ لو, اگر ادھر کوئی کھڑا ہو گیا نا سامنے, اس دن مارے جاؤ گے, اس دن معافی نہیں چلے گی کہ یا اللہ اس کو کہہ دے مجھے معاف کر دے, اس دن نیکیاں دینی پڑیں گی. اس سے بہتر ہے کہ دنیا میں عاجزی, انکساری, معافی, درگزر, نرمی اپناؤ. لڑنا جھگڑنا, کچھ لوگوں کی صبح سے لے کر شام تک آ دو, جس سے ملے کے لڑائی ہو رہی ہے, کچھ نہ کچھ طنز کر کے چلے جائیں گے, کسی کو ڈانٹ کے چلے جائیں گے, تمہیں نہیں پتا یہ سارا اکاؤنٹ تمہارا جمع ہو رہا ہے, قیامت کے دن یہ لائن لگا کے کھڑے ہوں گے معذرت کے ساتھ. میں ایسے بھی بزرگوں کو دیکھا 5 وقت کے نمازی, ماشاءاللہ بڑی اچھی بات ہے, مگر جب مسجد میں جائیں گے کسی سے لڑائی کر کے آئیں گے, کبھی مؤذن صاحب کو بول رہے ہوں گے, کبھی امام صاحب کو بول رہے ہوں گے, کبھی کسی مقتدی کو بول رہے ہیں. یار آپ نماز پڑھتے پڑھتے 4 آدمیوں کا دل دکھا کے آ رہے ہو, قیامت کے دن کیا کرو گے آپ؟ حقوق العباد مت بھولو. تو بہرحال آج کے اس پیغام کو ضرور محسوس کیجئے, اس پر عمل کیجئے, اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق دے, اور یہ پیاری باتیں دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں سکھائی جاتی ہیں, دعوت اسلامی کے ماحول سے وابستہ رہیں. اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.